नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मखारिज और सिफ़ात, ये इसके मुताबिक कुरान पाक पढ़ना, इसकी तिलावत करना हर आक़िल बालिग पर फ़र्ज़ आइन है, और मखारिज और सिफ़ात का इल्म हासिल करना ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। लिहाजा गलती करना, उस मखारिज और सिफ़ात की मुखालिफत में पढ़ने के अंदाज़ में गलती करना, या आर्ज़ा चीज़ें जो हैं मिसाल मद गुन्ना वग़ैरह ये तमाम चीज़ें जो हैं इनमें गलती करने को लहन कहते हैं। लहन एक मौजू है, फिर आगे लहन को दो पार्ट में तकसीम किया जाएगा कि कौन सी गलती आप करेंगे तो गुनाह के मुर्तकिब होंगे, और कौन सी गलती आप करेंगे तो कबीरा गुनाह नहीं होगा। जैसे फ़िक़ी इस्तिलाह में कुछ सगीरा गुनाह हैं, कुछ कबीरा हैं, इसी तरह क़ुर्रा की इस्तिलाह में कुरान पाक का पढ़ना कुछ अंदाज़ में हराम है और कुछ अंदाज़ में मकरूह है। लिहाजा इस सबक में है तो इसकी बहुत बड़ी तफसील, अगर मैं मुफस्सल अंदाज़ में पढ़ाऊँ तो कम अज़ कम 50-60 वीडियोस बनती हैं, लेकिन चूँकि मेरा ये वीडियोस बनाना हर ख़ास व आम के लिए है, ताकि थोड़ी सी बातों में बड़ी सी इस्लाह हो जाए। बड़ी सी बातें बताने से अगर थोड़ी सी इस्लाह बनती है तो फिर उन बड़ी सी बातें बताने का कोई मकसद नहीं है। थोड़ी सी बातें बताने से बड़ी सी इस्लाह हो। जैसे इमाम जज़री रहमतुल्लाह ताला ने अपनी किताब 107 अशआर लिख कर उसमें थोड़ी बातों का ज़िक्र किया है, तो कहा है कि इसके अलावा जो बड़ी सी बातें हैं ना, जिनको हम बार बार याद करेंगे, तो दो चीज़ें बताते हैं, सिर्फ नाम बताते हैं इमाम जज़री रहमतुल्लाह ताला। मसलन हमज़ा वसली का बयान है, तो वो हमज़ा वसली में जो है वो वसल के कानून कम हैं और हमज़ा वसली ज़्यादा हैं, तो थोड़े कानून का कहते हैं याद कर लो, और इसके अलावा जो बड़े कवानीन हैं या हमज़ा क़ती है तो वो है। तो थोड़ी चीज़ को हासिल करके बड़ी चीज़ की तरफ, बड़ी चीज़ की इस्लाह हो जाए तो वो बड़ी बात होती है। तो लिहाजा आज का सबक लहन के बारे में है कि गलती करना, कुरान पाक में गलती करना, तो उसको लहन कहते हैं। तो अब बताते हैं कि लहन क्या है और इसके क्या मानी हैं। लहन के मानी ख़ता और गलती के हैं। कोई भी लुग़त में हम गलती करते हैं उसको लहन कहते हैं, लेकिन क़ुर्रा की इस्तिलाह में तजवीद के ख़िलाफ़ कुरान पढ़ना, गलत पढ़ना या बेकायदा पढ़ना, अब ये तीन चीज़ें हैं। तजवीद के ख़िलाफ़ कुरान पढ़ना यानी मखारिज, सिफ़ात लाज़िमा और आर्ज़ा न अदा करना, क्योंकि तजवीद की तारीफ़ यह है कि तजवीद के लुग़वी मानी उम्दा करने और संवारने के हैं, और इस्तिलाह में मखारिज और सिफ़ात। अब सिफ़ात में इमाम जज़री रहमतुल्लाह ताला भी फरमाते हैं, और उनकी शरह में भी लिखा हुआ है, शारिह जो है वो भी लिखते हैं कि इन सिफ़ात से मुराद जो है वो लाज़िमा भी हैं और आर्ज़ा भी हैं। लिहाजा आगे जाकर उन्होंने इनको दो पार्ट में तकसीम किया है कि कुछ सिफ़ात जो हैं वो आप नहीं अदा करेंगे तो वो हर्फ बदल जाएगा दूसरे हर्फ से, या उसकी ज़ात दूसरे हर्फ की ज़ात से बदल जाएगी, या आवाज़ में तब्दीली आ जाएगी, तो उसके माने में भी तब्दीली आ सकती है। मिसाल के तौर पर एक आदमी पढ़ता है क़ल्ब और क़ल्ब को कल्ब कह देता है, तो ये हर्फ दूसरे हर्फ से बदल गया, कौफ काफ बन गया, माना बदल गया। इसी तरह हुमुज़्ज़ालिमूना, ज़ा मोटा करके कोई बंदा पढ़ता है, न पढ़े तो यह ज़ाल बन जाता है हुमुज़्ज़ालिमूना, तो माना भी बदल जाता है और हर्फ की हकीकत भी बदल जाती है। लिहाजा तजवीद के ख़िलाफ़ कुरान पढ़ना, गलत पढ़ना भी यही है। ज़बर ज़ेर पेश की गलती करना, जज़म शाद मद की गलती करना, इससे भी माने में तब्दीली पैदा हो जाती है। और तीसरी बात है बेकायदा पढ़ना, यानी जो क़वायद मुकर्रर किए गए हैं एक ही जगह दूसरा पढ़ना। मिसाल के तौर पर कहीं मद है तो वहाँ न करना,
اولائک ہے تو اس کو اولائک پڑھنا. اسی طرح ینفقون کی جگہ ینفقون پڑھنا، ینعقو کی جگہ ینعقو پڑھنا وغیرہ بے قاعدہ پڑھنا. اور یہ تجوید کی ضد ہے، یعنی لحن جو ہے یہ تجوید کی ضد ہے، تجوید کا الٹ ہے. جو چیز تجوید میں اصلاحاً بہتر کی جاتی ہے ان کے خلاف پڑھنے کو لحن کہتے ہیں. عربی کا قول ہے الخطاء والمیل عن الصواب فی القراءۃ، یعنی غلطی کرنا اور قراءت میں صحیح راستہ سے ہٹ جانا. یعنی تجوید تو ایک سیدھا راستہ ہے، بالکل سیدھا راستہ. کہیں سے بھی آپ کسی گاؤں سے چلیں وہاں چوک آتا ہے تو اگلا بتاتا ہے جی یہاں سے سیدھا وہاں چوک پہ پہنچے. لیکن ایک آدمی اگر گھر سے نکلتا ہے دائیں بائیں کٹے مارتا رہتا ہے تو معنی یہ ہے کہ وہ اپنے مقام منزل مقصود پر نہیں پہنچ سکتا، وہ راستہ بھٹک گیا ہے. تو اس طرح یعنی غلطی کرنا اور قراءت میں صحیح راستہ سے ہٹ جانے کو بھی لحن کہتے ہیں. قراء کی اصطلاح میں یعنی جو ہمارے بڑے ہیں مشائخ ہیں ان کی اصطلاح میں لحن کی یہ تعریف ہے کہ مخارج، صفات لازمہ، حرکات و سکنات اور صفات عارضہ میں کسی بھی قسم کی غلطی جو قرآن کی عربیت کو مجروح کرے لحن کہلائے گی. تو ابھی دیکھیے لحن ایک موضوع ہے، پھر آگے لحن کو دو حصوں میں تقسیم کیا جائے گا. ایک لحن، ایک غلطی وہ ہوتی ہے جس سے معنی میں غلطی، معنی میں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے، اس سے مراد لحن جو ہے وہ لحن جلی ہوگی. اور ایک قرآن کے حسن و جمال کو کچھ غلطیاں برباد کرتی ہیں، اس سے مراد لحن خفی ہوگی. تو لہذا لحن کی یہ پوری تعریف آپ نے سن لی. پھر آگے لحن کو جو لحن کی کتنی قسمیں ہیں؟ لحن کی دو قسمیں ہیں، لحن جلی، لحن خفی. لحن جلی کی تعریف کریں یعنی بڑی اور واضح غلطی کو لحن جلی کہتے ہیں. بڑی غلطی، واضح غلطی جس کو ہر خاص و عام سمجھ سکتا ہے، جس نے تجوید نہیں بھی پڑھی ہوئی وہ بھی اس بارے میں کچھ نہ کچھ مہارت رکھتا ہے تو وہ بھی سمجھ جاتا ہے. تو ایسی غلطی جو بڑی اور واضح ہو، اس قسم کی غلطیوں سے معنی میں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے، یعنی لحن جلی کرنے کی وجہ سے معنی میں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے. مثال میں آپ کو پہلے بھی دی ہے کہ مثال الحمد، الحمد کی جگہ کوئی الحمد پڑھ دیتا ہے تو ہا کی جگہ اس نے کیا پڑھا؟ ہا پڑھا. یہ بڑے بڑے حضرات اس غلطی میں ملوث ہیں، تو اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. ابھی میں اکثر مثال دیتا ہوں، ناک جو ہے وہ سانس لینے کے لیے ہے اور منہ بولنے کے لیے ہے اور کھانے پینے کے لیے ہے. کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ جی میں ناک سے کھاتا ہوں منہ سے سونگھتا ہوں، تو بتائیے نا کہ ہم نے جو ایک چیز کا موقع اور محل ہے اس کی حقیقت ہی بدل ڈالی ہے، بول میں بدل ڈالی ہے. بے شک اپنے مقام پر لگے ہوئے ہیں لیکن بولنے کی وجہ سے ہم ان چیزوں کا مقام بدل دیتے ہیں. تو لہٰذا کسی حرف کا مقام بدلنا، موقع بدلنا یا اس کی صفات کو بدلنا وہ لحن جلی کہلاتی ہے. تو مخارج، صفات لازمہ، حرکات و سکنات، زبر زیر پیش میں غلطی کرنے کو بھی لحن جلی کہتے ہیں. سکنات یعنی کوئی حرف ساکن ہے اسے متحرک کر دو، یا اس پر سکون ہے تو تشدید پیدا کر دو، تو یہ ساری چیزیں سکنات میں آتی ہیں. تو میں غلطی کرنے کو لحن جلی کہتے ہیں. تو اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے، قرآن پر محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میں اپنے سامعین حضرات سے التماس کرتا ہوں کہ بالکل گونگوں کی طرح نہ قرآن سنا، یہ میری باتیں نہ سنا کریں. برائے کرم سن کر کمنٹ میں کم از کم کوئی بات لکھ دیں، اور کچھ بھی نہیں تو ماشاءاللہ لکھ دیں، سبحان اللہ لکھ دیں. کیا یہ میرا حق نہیں بنتا؟ اگر بنتا ہے تو آپ ضرور یہ میری باتیں سن کر، اور یقیناً آپ کمنٹ میں کوئی نہ کوئی چیز ضرور لکھیں. اور کچھ بھی نہیں تو دعا تو دے سکتے ہیں آپ حضرات، ایک دو جملے دعائیہ کلمات کے لکھیں تاکہ مجھے یقین ہو. کیونکہ یہ جو ویڈیوز اس میں یوٹیوب پہ لوڈ کی جاتی ہیں اس میں 4 چیزوں کا ضرور حسن دیا گیا ہے. اس میں ایک سبسکرائب کرنا، دوسرا شیئر کرنا، تیسرا بیل آئیکن کو پریس کرنا، اور چوتھا کمنٹ میں کوئی نہ کوئی بات لکھنا. ہر ویڈیو میں یہ 4 چیزیں ہوتی ہیں. اگر نہیں معلوم تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں.
اگر میرا حق نہیں بنتا تو نہ کریں، اگر حق بنتا ہے تو ضرور کریں۔ دیکھیے آج مجھے بخار بھی ہے، نزلہ زکام بھی ہے، لیکن میں اپنے سبق کے لیے وہ اپنے آپ کو پابند کیا ہوا ہے کہ میں نے یہ سبق ضرور لکھنا ہے اور آگے چلنا ہے۔ زندگی کا کوئی پتہ نہیں، چند لمحوں کا، آپ کا اور مجھے اپنی زندگی پر کوئی اعتماد نہیں، آنے کی ترتیب ہے، جانے کی کوئی ترتیب نہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کرنا نصیب فرمائے اور دوسروں کے لیے ہر وقت فائدہ سوچنا نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔